بسم الله الرحمن الرحيم. بات کرتے ہیں خواب کے اندر بچہ یا بچی کا بوسہ مطلب کہ کس لینا یا دینے کے حوالے سے. اس خواب کی کئی قسمیں ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو 22 تعبیریں بتائیں گے جو کہ اس کے ریلیٹڈ ہیں. چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. خواب کے اندر بوسہ لینا, یہ حاجت پوری ہونے, دشمن پر فتح حاصل کرنے, خیر و برکت حاصل کرنے, خوشخبری پانے اور مال و دولت ملنے کی علامت ہے. خواب کے اندر ماں کا اپنے بچے کا بوسہ لینا, یہ دنیا میں بلند مرتبہ ہونے, دل کو سکون حاصل ہونے, نفع ملنے, نیک نام ہونے اور برکت حاصل کرنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر ماں کا اپنی بچی کا بوسہ لینا, یہ دولت پانے, کاروبار میں ترقی ہونے, بلند مرتبہ ہونے اور راحت پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر کسی اور کو اپنے بچے کا بوسہ لیتے دیکھنا, یہ آرام و راحت پانے, خوشخبری حاصل ہونے, محبت و پیار کے بڑھنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر کسی اور کو اپنی بچی کا بوسہ لیتے دیکھنا, یہ دشمن پر فتح حاصل کرنے, کسی کو دوست بنانے, برکت حاصل ہونے اور فائدہ حاصل کرنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر باپ کا اپنے بچے مطلب کہ بیٹے کا بوسہ لینا, یہ مال و دولت ملنے, عزت و توقیر بڑھنے اور بلند مرتبہ پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر باپ کا اپنی بیٹی یعنی کہ چھوٹی بچی کا بوسہ لینا, یہ کامیابی حاصل ہونے, دل شاد ہونے, مال و دولت ملنے اور محبت و پیار پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر کسی اور کے بچے کا بوسہ لینا, یہ دشمن پر فتح حاصل کرنے, برکت حاصل ہونے, رنج و غم دور ہونے, آرام و راحت ملنے اور مال پاکیزہ پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر کسی اور کی بچی کا بوسہ لینا, یہ غربت دور ہونے, راحت و آرام پانے, خوشخبری پانے اور مال و دولت ملنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر کمواری لڑکی کا بچے کا بوسہ لینا, یہ مقصد میں کامیاب ہونے اور مال و دولت ملنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر کمواری لڑکی کا بچی کا بوسہ لینا, اگر پیار سے بوسہ لے اور دل میں پیار محسوس ہو تو مال و دولت ملنے اور رنج و غم سے نجات پانے کی نشانی ہے, اور بعض اہل تعبیر کے مطابق دلی مراد پوری ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر کموارا لڑکا کا بچی کا بوسہ لینا, اگر کموارا لڑکا کسی بچی کا بوسہ لے تو یہ رنج و غم دور ہونے اور خیر و برکت کی نشانی ہے. خواب کے اندر کسی نوکرانی کا مالک کی بچی کا بوسہ لینا, یہ خیر و برکت پانے, مالک یا مالکہ سے اچھے تعلقات قائم ہونے اور انعام پانے کی نشانی ہے. خواب کے اندر نوکرانی کا مالک کے بچے کا بوسہ لینا, یہ غم و رنج کے دور ہونے اور خوشخبری پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر اپنے بچے کو بوسہ دینا یا لیتے دیکھنا, یہ گھر کے افراد کے ساتھ اچھے تعلقات پیدا ہونے, غیب سے امداد ملنے اور مال و دولت میں برکت کی دلیل ہے. خواب کے اندر اپنی بچی کو بوسہ دینا یا لیتے دیکھنا, یہ مرتبہ بلند ہونے, مال و دولت ملنے اور لوگوں سے محبت و پیار ملنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر کسی اور کے بچے کو بوسہ دیتے دیکھنا, یہ اس کے خاندان سے تعلقات اچھے ہونے کی نشانی ہے, یا مال و دولت پالنے اور رنج و غم کے دور ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر کسی اور کی بچی کو بوسہ دیتے دیکھنا, یہ کاروبار میں ترقی ہونے, مشکلات ختم ہونے اور مرتبہ بلند ہونے کی دلیل ہے. اگر آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجئے یا ہمارے واٹس ایپ نمبر پر میسج کیجئے. واٹس ایپ نمبر سکرین پر شو ہو رہا ہوگا. آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے مکمل طور پر آگاہ کر دیا جائے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.